اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت میں کمی کے بعد ملک میں پیٹرولیم مصنوعات میں 15 روپے فی لیٹر تک کمی کا امکان ہے۔ پیٹرولیم انڈسٹری ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ یکم اکتوبر سے ڈیزل کی قیمت میں 15 روپے لیٹر تک کمی کا تخمینہ ہے جبکہ پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے لیٹر تک کمی ہو سکتی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 29 ستمبر تک امپورٹڈ فیول کی قیمت کے مطابق یکم اکتوبر سے کم قیمتیں لاگو ہوں گی۔ پیٹرولیم انڈسٹری ذرائع نے بتایا ہے کہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی میں اضافہ نہ ہوا تو کمی یقینی ہے۔